آئیے آزاد، اب آخر میں التماس کی جاتی ہے، کونہ مشکایت محترم شیدہ اعظمی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نصائح عقیدت پیش فرمائیں۔ محترم شیدہ اعظمی صاحب، یہ تذکرہ اس رہنما کا بزم اہل دل میں ہے، تذکرہ اس رہنما کا بزم اہل دل میں ہے، اور جس کا ثانی کوئی ماضی میں نہ مستقبل میں ہے۔ تذکرہ اس رہنما کا بزم اہل دل میں ہے، جس کا ثانی کوئی ماضی میں نہ مستقبل میں ہے۔ وہ خانہ زادہ کبریا مشکل کشا دست خدا، خانہ زادہ کبریا مشکل کشا دست خدا، کل رسولوں کا وہی ناصر ہر ایک مشکل میں ہے، کل رسولوں کا وہی ناصر ہر ایک مشکل میں ہے۔ وہ حکم پر اس کے نہ پلٹے کس لیے یہ آفتاب، حکم پر اس کے نہ پلٹے کس لیے یہ آفتاب، وہ عکس جس کے پائے انور کا مہ کامل میں ہے۔ اور ملا فرمائے کہ نقطۂ با میں سمٹ آیا ہے یوں قرآن پاک، نقطۂ با میں سمٹ آیا ہے یوں قرآن پاک، اور جیسے ہر منظر جہاں کا آنکھ کے ایک تل میں ہے، جیسے ہر منظر جہاں کا آنکھ کے ایک تل میں ہے، اور ہر عبادت رائے گاہ ہے شیخ بے حب علی، ہر عبادت رائے گاہ ہے شیخ بے حب علی، اور کس لیے مصروف ناحق سیلا حاصل میں ہے، کس لیے مصروف ناحق سیلا حاصل میں ہے۔ ملا فرمائے کہ فاضل تینت میں شامل ہے جو عشق بوتراب، فاضل تینت میں شامل ہے جو عشق بوتراب، چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، چودہ صدیوں سے علی کا دل ہمارے غم دل میں غم ہمارے دل میں ہے۔ کہ ابن ملجم سے کہا اٹھ آ گیا وقت نماز، ابن ملجم سے کہا اٹھ آ گیا وقت نماز، اور جبکہ مولا جانتے تھے کیا دل قاتل میں ہے، جبکہ مولا جانتے تھے کیا دل قاتل میں ہے۔ بھائی دیکھ کر لطف و کرم قاتل کو حیرانی ہوئی، دیکھ کر لطف و کرم قاتل کو حیرانی ہوئی، اس قدر انسانیت مولا علی کے دل میں ہے، اس قدر انسانیت مولا علی کے دل میں ہے۔ وہ بن گیا ہے سارے عالم کے لیے شیدہ مثال، بن گیا ہے سارے عالم کے لیے شیدہ مثال، امی سمیت تبار کا ایثار اس منزل پہ ہے۔